سر یہاں پہ سامنے رتک بھائی ادھر ادھر رتک بھائی ادھر ادھر سر سامنے لالا رتک سر رتک سر ادھر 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 سر سر ادھر جائے ہند جائے ہند یہ تو پاگل ہے یار یہ اچھے سے دھکا اتنا یا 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 یہ لو سر کہاں گئے آپ سر بولے نہیں وہاں دیکھے گی مگر مجھے لگا بس ارے آگے مت جاؤ رتک صاحب وہیں پہ رک جائیے نا رتک صاحب سب فوٹو کرتے سر دادا پیچھے سے ذرا کلیئر کر دو نا سر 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 رتک سر آپ کے رائٹ آپ کے رائٹ سر یہاں پہ جے ہند بس بس آگے اے بھائی